अस्सलाम वालेकुम। यूँ तो हमने अपनी ज़िंदगी में कई एक साल गुजरते देखे हैं। हर साल के आखिर में इस साल रोनुमा होने वाली खट्टी मीठी यादों को एक बार ज़रूर याद करते हैं। कभी मुस्कुराते हैं, कभी आह भरते हैं, वे गुजर जाते हैं। मगर साल 2020 ने इंसानी ज़िंदगी में तबाही के जो बहरे बहकरां बहाए, वो इलाकों तो बर्बादी की एक नई दास्तां, रंज व गम की एक अलग वादी, जुल्म इस्तिबदाद की एक नई रवादात, आह पका के खौफनाक सरगिस तक रकम कर गए हैं। जहाँ इस पूरे साल आलमी पैमाने पर मुतअद्दिद वबा कोरोना वायरस ने इंसान और इंसानियत के अपने नरखे में लेकर खौफ व हरस का एक दूसरा नाम बन गया, वहीं इस वबा को हथियार बनाकर साजिशों ने अपने मफाद की सारी तदाबीर को बरकरार लाकर दुनिया को खूब बेवकूफ़ बनाया है। समय मुल्क अजीज भारत में इस वक्त जो हालात बने हुए हैं वो काबिल मज़म्मत और अफसोसनाक है। दूसरी मरतबा बीजेपी के मरकज़ी इक़्तिदार में आने के बाद फिर फ़िरक़ापरस्ती अक़लियतों पर जुल्म सितम के उनके हुकूक़ को ख़त्म करने वाले क़वानीन इंसानियत सोच ज़रा में इजाफा हुआ है। जहाँ जहाँ भी बीजेपी सरकार है वहाँ जंगल राज शुरू हो चुका है। खुलेआम किसी भी इंसान का कत्लेआम कर दिया जाता है। कानून के रखवाले वर्दी में मलबूस अफराद तमाशाबीन बने हुए हैं। कानून, आइन, अदालत, जज, वकील हुकूमत के हाथों का खिलौना बन चुके हैं। इंसाफ के लिए अगर कोई अदालत अज़मा का दरवाज़ा खटखटाता भी है तो इसके मुकदमे को ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है। चाहे कारपेट घराने के अफराद है, इनके मुकदमे की तारीख मिल जाती है, सुनवी जाती है। लेकिन जो गरीब मजलूम बेबस लाचार अवाम है, इनके अंदर इतनी इस्तेताद नहीं कि वो भारी फीस अदा करके महंगे वकील लगाकर इंसाफ की उम्मीद कर सके। न इनके पास वसाइल है, ना ही इंसाफ का मुतालबा करना इतना आसान है। इस जहाँ में कौन रहेगा कौन नहीं बल्कि किसी को खबर नहीं। मगर इतनी खबर ज़रूर है कि 2020 की कड़ियाँ 2021 के साथ जुड़ी हुई नज़र आएंगी। वो दूसरी तरफ दुनिया बदल रही कि हमेशा बदलती रही। खदीम अरब कहा करते थे, वक्त की तलवार हर चीज़ को काट कर रख देती है। ज़िंदगी इंसान से समझौता नहीं करती बल्कि आदमी को ज़िंदगी से समझौता करना पड़ता है। और जो वक्त के तेवर को ना समझ के उसकी खुराक बन जाता है। दरिया की रवानी को रोका जाए तो वो रवा रहता है, फिर फिपड़ता है, फिर बिखरता है। ज़माना खुदा है, इसलिए उबरा नहीं हो सकता। वक्त रुकता नहीं, चलता रहता है। एक अजीम हस्ती के लिए वक्त को रोका गया कि रब ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पर बुलाया था। फिर वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो गया और वो चल पड़ा और अब तक क़यामत चलता रहेगा। वक्त का ख्याल नहीं करते, खुदा ताला के वक्त से बरकत निकाल लेता है। जो वक्त का एहसास करते हैं, खुदा ताला के वक्त में बरकत डाल देता है। लगता है हमारी कौम का वक्त रुक गया है, शायद अल्लाह ताला ने इस एक वक्त से बरकत निकाली है। सामीन, 2020 में हमारे साथ क्या क्या खिलवाड़ नहीं खेले गए। शैतानियत, शरंगेज़ी, मुनाफिकत, हिर्स, हवस, खुसताई, खुशनासी, कानून शिकनी, फितनाजोई, इल्ज़ामात, जुल्म व जबर, फराड पर मबनी माशा किस तरफ धकेल दिया गया है, इसकी कोई मंजिल ही नहीं। सामने सेकुलर के गाउन पहनने वालों के अंदर किस कदर खोखले हो चुके हैं। वहाँ एहसास नाम की कोई बात ही नज़र नहीं आती है। बेहिस हो गए। बेहिस माशरा, बेहिस लोग हों तो फिर कुछ नहीं बदलता और ना फिर कोई तब्दीली आती है। ये वो माशरा है जहाँ लोग मरना भूल गए हैं, जहाँ नफ़रतें ही नफ़रतें हैं, जो हर तरफ बहता खून है, हर तरफ दुख की खबर है। एक तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा है। एक ही सी है किसान कड़ाके की सर्दी में अपने जानों को कुर्बान करता हुआ शहीद होता जा रहा है। उसके जायज़ हक देने के लिए इतना पसोपेश, उसकी तकलीफ का कोई एहसास नहीं, ना उसकी शहादत का कोई रंज है। इससे भी ज़्यादा कोई बेहिसी हो सकती है। सामैन, वो ज़माना गुजर गया जब कौमी मफ़ाद के हसूल के लिए छुप कर काम किया जाता था। वक्त आ गया कि हमें अपने मक़ासद और तहरीक के लोगों के सामने खुलकर बयान करना होगा। पहले कौम की इश्क और कौम की हाल को संवारने के लिए कोशिश करने वाले छुप कर अपना काम करते थे, मगर अब इन्हें इस खारजार में कदम रखना होगा कि ताकि कौम की सही रहनुमाई कर सके। सामैन, मुसलमान मुजाहिदीन जिन्होंने रूम की सल्तनत को तयबाला कर दिया था, एक मतलब फिर जज्बे ईमान से सहशार मुसलमान बेदार हो रहे हैं। एक मतलब फिर यकीनन फतह हमारा मुक़द्दर होगी। हमें अगर मुसलमान खाक कितने ही कमज़ोर है, अगर दीन इस्लाम की हकीकी तालीमत को अपने लिए मशल राह बना लें, ये तो यकीनन इनका हमारा काफ़िला हमारे मंजिल मकसद पर पहुँच जाएगा। वो दिल्ली में जो कुछ हो रहा है बहुत कर्बनाक है। दिल्ली की सरजमीन गमज़दा और दुखी दिलों की सीतागाह बन गई है। इसके ज़र्रे ज़र्रे में हमारे बुजुर्गों का खून आराम फरमा है। इज़्ज़त उजरे बाग की ज़मीन पाक क्यों ना हो कि ये सरजमीन दीन इस्लाम की अज़मत की खानका है। इसकी मिट्टी में उम्मत मुस्लिमा का ताजदार आराम फरमा रहे हैं, जिनकी हुकूमत की बदौलत दुनिया का नज़्म नस्क कायम था। दिल को 20 महफिल की रौनक तड़पाती है। हमने जो पाया वो कि हम इसे खुद के मगे से पाए हुए की याद अब भी हमारे दिल को तड़पाती है। सामैन, हमारे दिल माजी की याद से गाफिल नहीं है। ये कौम अपने बादशाह को भूलने वाली नहीं। ये जुड़े हुए दर व दीवार तो आंसू बहाने का बहाना है। मुसलसल रोने से ही हमारी भीगी हुई आँख की बीनाई है। हमारे रोने वाली आँख ज़माने को मोती देती है और हम गुजरे हुए तूफ़ान का आखिरी बादल है।
بادل کی آغوش میں ابھی سینکڑوں موتی چھپے ہوئے ہیں، اس کی خاموش سینے میں ابھی بھی بجلی چھپی ہوئی ہے۔ ہم صحرا کی مٹی کو پھولوں کی وادی بنا دیں گے، کسان کی سوئی امیدوں کو جگا دیں گے۔ شام کی جلالی شان کا ظہور ہو چکا، مگر ابھی قوم کی شان جمالی کا ظہور ہونا باقی ہے۔ غفلت میں سوئے مسلمان، تم بھی نیند سے بیدار ہو، عمل کی دنیا میں قدم رکھ لے۔ صبح تجھے پیغام دیتی کہ تو سورج کے مانند کائنات کی بلندیاں اور پستیوں کی جانب سفر کا تجھ پہ جو دالگاہ ہے کہ رائندہ درگاہ ہے، اپنے عمل سے ایک مرتبہ پھر بارگاہ الہی میں مقبول ہو جا۔ باطل اور باطل قوتوں کا علم و عمل کے ذریعے بٹا دے۔ اللہ عزوجل نے تجھے سراتا پا نور بنایا، تو سب کے سامنے ظاہر ہو جا۔ تو کائنات کا پوشیدہ راز ہے، تو سب پر آیا ہو جا۔ ہم اس ملک کے مکین ہیں جس کے لوگوں کو غیر نے غلام بنا لیا ہے۔ حکومت آئی ہے، ہمارے لیے خوشی کا مفہوم بدل گیا ہے، ہماری حالت سوگ بنانے کی ہے۔ اس دنیا میں جو کچھ حالات واقعات کا اس کا تعلق خوشی سے ہو یا غم سے، ترقی ہو یا تنزی، سبھی اسی انسان کے اعمال کا مظہر ہوتے ہیں۔ وہ جو کچھ کام کرتا ہے اس کے ثمرات و نتائج اللہ رب العزت ظاہر فرماتا ہے، تاکہ انسان کو پتہ ہو وہ کیا کر رہا ہے، اس کا مزہ چکاتا ہے تاکہ لوٹ آئے۔ قرآن میں اللہ فرمایا، جس کا ترجمہ یہ ہے، لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے جو کمائی کی، اس کی وجہ سے خشکی اور تریب فساد پھیلا، تاکہ انہوں نے جو کام کیا اللہ ان میں کچھ کا مزہ نہیں چکاتے ہیں، شاید وہ باز آ جائیں۔ سال گزشتہ جو کچھ نقصانات دینی ہوئی دنیاوی لحاظ سے دنیا بھر میں برپا میں کئی اختیارات سے انسانیت کو 10 عبرت دیتے ہیں۔ اس نے باطل اور باطل قوت پر اترانے والوں کو ان کی اوقات یاد دلائی، جس نے خدائی نظام سے ٹکرانے والوں کو ان کی حیثیت یاد دلا دی۔ آج ہی حکومت پر ظلم و سفاکی کی داستان رقم کرنے والوں کو ان کے انجام کا پتہ بتلایا۔ آج جہاں اس نے دنیا کو اور قوموں کو للکارا ہے، وہیں امت مسلمہ کی بھی نقش اول میں گوش شمالی کی سوال یہ ہے کہ یہ سب کیوں کر ہوا، کس نے کیا، وہ کیا بتلانا چاہتا ہے۔ مختصر جواب ہے کہ اللہ کے حکم سے ہوا۔ اللہ اپنے قدرت کو بتلانا چاہتا ہے، لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ سب کیوں کر ہوا۔ قرآن نے جواب دیا، کسبت ایدی الناس، یہ سب لوگوں کی کمائی دراصل انسان نے، جس کا نقطہ آغاز اس نقطہ غلیظ سے ہوا جو نجس العین ہے، اس سے پاکی فرض عین ہے۔ اس مرحلے کو تاقی نسیان میں رکھ دیا اور اپنے حقیقی پنہار سے منہ موڑ لیا اور سمجھا وہی اس دنیا کا مالک ہے، حالانکہ اس کائنات کا مالک اللہ ہے۔ بندوں کو اپنے رب ذوالجلال نے جس بات کا حکم دیا، اس سے انسانیت انحراف کی راہ لی۔ اس نے عدل کا حکم دیا۔ ہم نے نا انصافی بے انصافی کی دستاویز تیار کر لی۔ اس نے حلال قسم معاش اختیار کرنے کو کہا۔ ہم نے ہر وہ طریقہ علاج کے لیے جس کے غضب کو دعوت دیتے ہوئے اس نے محرم و نامحرم کے درمیان خط کشید کی۔ ہم نے اس کو زیر پاؤں رون ڈالا۔ اس نے اطاعت و بندگی کا حکم جاری کیا۔ ہم اس کی نافرمانی اور سرکشی کی سمت چل پڑے۔ اس نے مساجد کو نماز و دینی تعلیم سے آباد کرنے کو کہا۔ ہم اس پر سودے بازی اور اجارہ داری کے مرتکب ہوئے۔ اس نے فقراء و مساکین کو مالیات میں سے حصہ شرعی ادا کرنے کو کہا۔ ہم خواہشات سے بڑھ کر محرمات پر پیسہ خرچ کرنا شروع کیا۔ اسے دینی و دنیاوی ضرورت پر خرچ کرنے کو کہا۔ ہم اسراف و تبذیر کے بانی اور شیطان کے حامی بن گئے۔ سامعین، اس نے کلام الہی کی دستور زندگی بنانے کو کہا۔ ہم طاغوتی نظام کے پیروی کرنے لگے۔ اس نے امر معروف نہی منکر کا حکم دیا۔ ہم نے اس فریضے سے آنکھ بند کر لی۔ اس نے اعمال آخرت کے لیے ہمیں وجود بخشا۔ ہم امور دنیا میں الجھ کر رہ گئے۔ جس رب سے ہم نے عہد اسد میں ایفائے عہد کا وعدہ لیا تھا، اس کا پورا کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں۔ جس کی بنا پر خدا نے اظہار ناراضگی اس انداز میں کی کہ اپنے گھر کے دروازے ہمارے لیے وقتی طور پر بند کر دیے۔ سامعین، امت کے مقتدہ علماء و صلاح کی امت کا ایک سلسلہ شروع ہوگا جو تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ رمضان میں جو عبادتوں کا موسم تھا، اس موسم میں بہار کی لطف اندوزی سے دور رکھا۔ ان تمام سے بڑھ کر حرم شریف روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں داخلہ ممنوع کر دیا۔ یہ وہ چیز ہے جن سے ہم امت مسلمہ کو سبق لینا ہے، اپنا احتساب کرنا ہے، اپنے کی پر احساس ندامت پیدا کرنا ہے، آئندہ محتاط رہنے کا عزم کرنا ہے۔ خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق نے فرمایا، حاسبکم انفسکم قبل ان تحاسبوا، اپنا نام اعمال درست کر لو، اپنی روش جو اختیار کی نقالی پر چل رہے ہیں اسے توبہ کر لو، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جو یوم الحساب کہلاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، عقل مند آدمی وہ ہے جس نے نفس کو قابو میں رکھا اور مرنے کے بعد والی زندگی کے لیے اعمال کا توشہ تیار کیا ہوا۔ ہم اور اپنے عقل مندی کا پیمانہ یہ مقرر کر کے آئے جس نے دنیا کی مال و متاع، آل و اولاد، سامان تیش کی فراہمی، اعلیٰ مناصب کے حصول اور دینوی جاہ و جلال کو حاصل کیا۔ وہی عقل کامل کا مصداق ہے۔ حقیقت یہ نہیں ہے بلکہ یہ سب فریب ہے، ریگستان میں مقام سراب ہے جس سے آنکھ مچولی کرنا ایک نادانی ہے۔ مسلمان کے لیے زندگی فکر عقبہ کے لیے دی گئی ہے۔ لمحہ لمحہ احتساب کی طرف توجہ دہانی کی گئی۔ اہل اللہ کا یوم معمول تھا کہ رات جب بستر پر دراز ہوتے قبل اس کے کہ دن بھر کی روزات پر نظر ڈالتے، کہیں نیکی ہوتی ہوئی نظر آئے اس پر شکر بچا لاتے، گناہ ہو جاتے توبہ کرتے۔
آمین۔ میں آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہوں کہ ہم مسلمانوں کے ایک مرتبہ پھر دل رکھنے والا دل عطا فرمائے، ہمیں ایک مرتبہ پھر اپنے حرم کا شیدائی بنا دے، ہم جو نیکی کا راستہ بھول گئے ایک مرتبہ پھر ہمیں اس راستے پر گامزن فرما دے، اور ہمارے دلوں کو اپنے نور سے منور فرما دے، اور ہمیں وہ فہم و ادراک عطا فرمائے کہ ہم مستقبل کے تقاضوں کو سمجھ سکیں، ان کے مطابق خود کو ٹھا سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔